अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। क्या सानिया मुरीदके के ज़िम्मेदार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और उसकी क़यादत है अल्लामा ताहिर अशरफी साहब का तहलका खेज़ इंटरव्यू। इस वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे और अगर नाज़रीन अकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इज़हार करें। नाज़रीन अकराम, मामला ये है कि उर्दू पॉइंट के ज़ीशान अज़ीज़ साहब ने अल्लामा ताहिर अशरफी साहब का एक अहम इंटरव्यू किया है और इसी इंटरव्यू में अल्लामा साहब से सानिया मुरीदके और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से भी सवाल किया गया। तो जब ज़ीशान अज़ीज़ ने अल्लामा साहब से सानिया मुरीदके के हवाले से सवाल किया तो इसका जवाब देते हुए ताहिर अशरफी साहब ने कहा कि जब एक जानब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान आगे बढ़ने को तैयार थी और दूसरी जानब पुलिस और रेंजर्स भी तैयार थे कि वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को रोकें और ख़दशा पैदा हो रहा था कि जानी नुकसान होगा, तो उस वक्त अल्लामा साहब ने कहा कि मैंने नून लीग के ख्वाजा सलमान रफ़ीक से रब्ता किया और कहा कि इस सारे मामले को बातचीत के ज़रिए हल होना चाहिए, क्योंकि लब्बैक वाले भी हमारे अपने हैं और इसी तरह पुलिस और रेंजर्स वाले भी हमारे अपने हैं, तो दोनों जानब से ही जानी नुकसान नहीं होना चाहिए। इसके बाद ताहिर अशरफी साहब ने इसी इंटरव्यू में ये भी कहा कि जब मैंने ख्वाजा सलमान रफ़ीक से रब्ता किया तो उसके बाद हुकूमत की जानब से एक कमेटी बनाई गई और उसमें सलमान रफ़ीक साहब भी शामिल थे और इसी तरह उस कमेटी में मेरा नाम भी शामिल किया गया। इसके बाद अल्लामा साहब ने कहा कि फिर मैंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से रब्ता किया और उनसे भी मुज़ाकरात और बातचीत के हवाले से कहा, तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने भी अपनी कमेटी बना दी। इसके बाद अल्लामा ताहिर अशरफी साहब ने कहा कि जब मुज़ाकरात के लिए एक जगह का इंतखाब हो गया तो वहाँ पर हुकूमती कमेटी भी मौजूद थी और वहाँ पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की कमेटी वाले भी मौजूद थे। तो वहाँ पर अचानक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोगों ने कहा कि जब तक राना सनाउल्लाह नहीं होंगे तो बातचीत आगे नहीं बढ़ेगी, जिसके बाद हमारी जानब से कहा गया कि जब हमारे आपके साथ मुज़ाकरात और बातचीत के लिए जगह का इंतखाब किया गया था तो उस वक्त तो राना सनाउल्लाह का नाम इसमें शामिल नहीं था, लेकिन फिर अल्लामा साहब ने कहा कि हमने राना सनाउल्लाह को ऑनलाइन लिया और हमारे और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हुए। तो फिर तहरीक लब्बैक के लोगों ने कहा कि उनका एक बंदा एबटाबाद याटक जेल में गिरफ़्तार है, पहले उसको वहाँ पर लाया जाए और उसके बाद ही बातचीत या मुज़ाकरात हो सकते हैं। तो जिसके बाद हुकूमती कमेटी ने कहा कि इस वक्त ऐसा मुमकिन नहीं है कि आपके बंदे को यहाँ पर लाया जाए, हम ये तय कर लेते हैं कि आपके जितने लोगों को बेगुनाह गिरफ़्तार किया गया है उनको रिहा कर दिया जाएगा और इसी तरह जो दीगर लोग गिरफ़्तार हैं उनके हवाले से कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाएगा। इसके बाद अल्लामा साहब ने कहा कि फिर हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हुए और मामलात तकरीबन तय हो गए। तो फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की कमेटी की जानब से कहा गया कि वो लॉन्ग मार्च में वापस जाकर वहाँ से ही अपना ऐलान करेंगे। तो फिर अल्लामा साहब ने कहा कि जब तहरीक लब्बैक की कमेटी मुज़ाकरात करके वापस गई तो अचानक उनकी जानब से यह फ़ोन आया कि हमारे और आपके मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं और अब हमने आपके साथ बातचीत नहीं करनी। यानी कि अल्लामा साहब ने यह तासुर दिया कि हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात तय हो गए थे और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की कमेटी और हुकूमती कमेटी के दरमियान मामलात भी तय हो गए थे। लेकिन जब तहरीक लब्बैक की कमेटी वाले वापस लॉन्ग मार्च में गए तो उन्होंने मुज़ाकरात को ख़त्म कर दिया, जिसकी वजह से सारे मामलात ख़राब हुए और तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया गया। अब यहाँ पर पहली बात तो ये है कि अल्लामा ताहिर अशरफी साहब आपकी खिदमत में अर्ज़ ये करनी है कि अभी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मुज़ाकराती टीम लॉन्ग मार्च में वापस नहीं गई थी तो हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ ऑपरेशन शुरू कर दिया था, जिसके बाद हाफ़िज़ साद रिज़वी ने माइक पर आकर ये ऐलान किया था
کہ ابھی تو ہمارے حکومت کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، تو پھر آپریشن کیوں شروع کیا گیا ہے؟ اسی طرح حافظ سعد رضوی بار بار یہ کہتے رہے کہ ہم بات چیت اور مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، تو لہٰذا ہمارے اوپر آپریشن کیوں کیا جا رہا ہے؟ تو لہٰذا علامہ صاحب آپ کی خدمت میں عرض یہ کرنی ہے کہ اگر واقعی ہی تحریک لبیک پاکستان مذاکرات اور بات چیت کرنے کو تیار نہیں تھی، تو پھر تحریک لبیک کا لانگ مارچ مریدکے میں 30 گھنٹے تک کیوں انتظار کرتا رہا کہ حکومت ہمارے ساتھ مذاکرات کرے؟ اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی مذاکرات اور بات چیت کرنے کو تیار تھے، مگر دوسری جانب سے یہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ تحریک لبیک کے خلاف آپریشن کیا جائے گا اور تحریک لبیک کے خلاف طاقت کا استعمال کیا جائے گا۔ تو یہی وجہ ہے کہ جان بوجھ کر مذاکرات کو خراب کیا گیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کا لانگ مارچ تو 10 اکتوبر سے شروع ہونا تھا، تو پھر حکومت نے 8 اکتوبر کو ہی تحریک لبیک پاکستان کے مرکز پر پولیس کیوں بھیجی تھی اور وہاں پر شدید ترین شیلنگ کیوں کی گئی تھی؟ اسی طرح حافظ سعد رضوی کے اہل خانہ کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، جن کا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ اگر حکومت واقعی ہی اس سارے معاملے کو خراب نہیں کرنا چاہتی تھی اور حکومت بات چیت اور مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کرنا چاہتی تھی، تو پھر تحریک لبیک پاکستان کے لانگ مارچ شروع ہونے سے 2 دن پہلے ہی تحریک لبیک پاکستان کے مرکز پر پولیس کیوں بھیجی گئی تھی؟ اور اس کے بعد جب تحریک لبیک پاکستان کا لانگ مارچ جاری تھا، تو اس وقت حافظ سعد رضوی کے اہل خانہ کو کیوں گرفتار کیا گیا تھا؟ اسی طرح جب تحریک لبیک پاکستان کا لانگ مارچ جاری تھا، تو اسی دوران تحریک لبیک کے مرکز اور بابا جی کے مزار کو بھی سیل کر دیا گیا تھا۔ تو اگر واقعی حکومت تحریک لبیک کے خلاف طاقت کا استعمال نہیں کرنا چاہتی تھی، تو پھر تحریک لبیک کے مرکز اور بابا جی کے مزار کو سیل کیوں کیا گیا تھا؟ اس کے بعد اسی انٹرویو میں علامہ طاہر صاحب یہ بھی فرما رہے تھے کہ جب حافظ سعد رضوی کے اہل خانہ کو گرفتار کیا گیا، تو اس کے بعد میں نے فون کیا اور اس حوالے سے میں نے کہا کہ فوری طور پر حافظ سعد رضوی کے اہل خانہ کو رہا کیا جائے، جس کے بعد ان کو رہائی ملی۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے اور تحریک لبیک کے ذرائع اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ جب حافظ سعد رضوی کے اہل خانہ کو گرفتار کیا گیا تھا، تو اس کے بعد مفتی اعظم پاکستان مفتی منیر صاحب نے بڑا اہم کردار ادا کیا تھا، جس کے بعد حافظ سعد رضوی کے اہل خانہ کو رہا کیا گیا تھا۔ تو علامہ صاحب اگر واقعی ہی حکومت تحریک لبیک کے ساتھ مذاکرات کرنے کو تیار تھی، تو پھر ابھی تحریک لبیک پاکستان کی مذاکراتی ٹیم واپس نہیں گئی تھی، تو تحریک لبیک کے خلاف آپریشن کیوں شروع کیا گیا تھا؟ اس کی ویڈیوز موجود ہیں کہ حافظ سعد رضوی سٹیج پر آ کر یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے تو حکومت کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں اور ابھی تک ہماری مذاکراتی ٹیم بھی واپس نہیں آئی، تو کیا وجہ ہے کہ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے؟ تو علامہ صاحب اب سارا ملبہ تحریک لبیک پاکستان اور اس کی قیادت پر نہ ڈالیں۔ حافظ سعد رضوی کی ویڈیوز موجود ہیں کہ وہ اللہ اور رسول کے واسطے دے رہے تھے کہ ہم بات چیت اور مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، ہمارے خلاف طاقت کا استعمال نہ کریں۔ اسی طرح اسی انٹرویو میں علامہ صاحب یہ بھی فرما رہے تھے کہ جب تحریک لبیک کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ ہمارے ساتھ بات چیت اور مذاکرات نہیں کریں گے، تو اس کے بعد یہ بھی خبر آئی کہ تحریک لبیک والے بسوں میں بیٹھ کر آگے جا رہے ہیں۔ تو علامہ صاحب آپ کی خدمت میں عرض یہ کرنی ہے کہ اگر تحریک لبیک پاکستان نے آگے بڑھنا ہوتا تو وہ 30 گھنٹے تک مریدکے میں انتظار نہ کرتے کہ ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر واقعی ہی تحریک لبیک پاکستان نے وہاں سے آگے بڑھنا تھا، تو پھر تحریک لبیک پاکستان رات کے اندھیرے میں آگے کیوں بڑھتی؟ کیونکہ تحریک لبیک اس کے قائدین بھی بخوبی جانتے تھے کہ اگر وہ رات کے اندھیرے میں آگے بڑھیں گے تو ان کے خلاف طاقت کا استعمال کرنا آسان ہو جائے گا۔ تو لہٰذا
اس بات میں بھی حقیقت نظر نہیں آتی کہ جب رات گئے حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان مذاکرات ناکام ہوئے تو اس وقت تحریک لبیک نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ آگے بڑھیں گے۔ اگر واقعی ہی تحریک لبیک یا حافظ سعد رضوی نے آگے بڑھنا ہوتا تو وہ رات کے اندھیرے میں آگے نہ بڑھتے بلکہ وہ دن کی روشنی میں آگے بڑھتے تاکہ پوری دنیا دیکھ سکے کہ طاقت کا استعمال کس نے کیا ہے۔ تو لہٰذا آپ سارا ملبہ تحریک لبیک اور اس کی قیادت پر نہ ڈالیں۔ سب کو معلوم ہے کہ حافظ سعد رضوی تو آخری وقت تک اللہ اور رسول کے واسطے دے رہے تھے کہ ہم مذاکرات اور بات چیت کرنے کو تیار ہیں، مگر دوسری جانب سے یہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ ہم نے تحریک لبیک کے خلاف طاقت کا استعمال کرنا ہے۔ اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔